Praise the Lord. Hallelujah. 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 खुदावंद में आपकी सलामती हो, तशरीफ़ रखें। खुदावंद आपको बरकत दे मेरे अजीज़ों। इस वक्त मौका है कि हम खुदा की ज़िंदा आवाज़ को सुने। हालेलुया। और आज का दिन ख़ास तौर पर हमारे लिए मुकर्रर किया गया है कि हम खुदावंद की आवाज़ को सुनकर उस पर अमल करें। सो मेरे अजीज़ों, ये मौका है अपना पूरा ध्यान खुदा के कलाम की तरफ लगाएं। अगर आपके पास बाइबल मुक़द्दस है आप खोल सकते हैं। आपका फोकस, आपका ध्यान मेरी तरफ होना चाहिए। और आज ख़ास कर मैं वालिदैन के साथ मुखातब हूँ। वो वालिदैन जो अपने बच्चों को पाल रहे हैं, जो अपने बच्चों की फ़िक्र करते हैं, वालिदैन जो अपने बच्चों के लिए मेहनत करते हैं, मैं आज उनके लिए खुदा की आवाज़ लेकर आया हूँ। हालेलुया। सो मेरे अजीज़ों, आज हम इंसानी ख्यालात नहीं बल्कि खुदा के असल मंसूबे को समझेंगे कि क्यों खुदा अपने लोगों को डिसिप्लिन करना चाहता है, क्यों खुदा अपने लोगों की तरबियत करना चाहता है, क्यों खुदा चाहता है कि अपने लोगों को एक डिसिप्लिन के दायरे के अंदर लेकर आए, नज़्म व ज़ब्त सिखाए। सो मेरे अजीज़ों, जब खुदा का मंसूबा जो है, खुदा का डिसिप्लिन जो है, खुदा का निज़ाम हमारे घरों के अंदर आ जाएगा तो उस घर के अंदर सुकून और अमन भी आ जाएगा। हालेलुया। उस घर के अंदर बरकत भी आएगी, उस घर के अंदर पैसा भी आएगा, फरावानी भी आएगी, क़ुव्वत भी आएगी, अमन भी आएगा, मजबूती भी पैदा होगी। क्या आप चाहते हैं कि आज आप इस कलाम को सुने? हालेलुया। क्या आप चाहते हैं कि आज का ये पैगाम आपके लिए बाइस से बरकत हो? चंद एक चीज़ें बड़ी ज़रूरी हैं, उनको समझने की ज़रूरत, और हम सब इन चीज़ों के अंदर से गुज़र रहे होते हैं। कई दफ़ा हम अपने मसाइल का हल जो है वो लोगों से पूछते हैं, दुनिया से तलाश करने की कोशिश करते हैं। हम अपने घरेलू मसाइल का हल जो है वो दुनिया में किताबों से ढूंढते हैं या रवायात से ढूंढते हैं या हमारे बाप दादा के उन कामों से जो उन्होंने अपनी ज़िंदगी में किए उनसे ढूंढते हैं। लेकिन मैं आपको सही बताना चाहता हूँ कि बाइबल मुक़द्दस जो है वो आप के साथ, हर एक के साथ वो बात करती है। वो न सिर्फ आपकी रूहानी ज़िंदगी के साथ कलाम कर रही है, बल्कि खुदा जो ख़ानदान का मूजद है, जो घरानों को पैदा करता है, जिसने बुनियाद ही एक घराने की रखी, आज वो एक घराने को देख रहा है, वो घर के सरबराह को देख रहा है, वो देख रहा है कि किस तरह से घर के सरबराह जो हैं वो अपने बच्चों की तरबियत करते हैं। कैसे हमारे बच्चे, हमारे घर खुदा के निज़ाम के ताबे चल रहे हैं। और जो निज़ाम खुदा का निज़ाम नहीं होता, उस घर के अंदर उलझन रहती है, लड़ाई झगड़ा रहता है, और उस घर के अंदर हमेशा बेबरकती होती है। जो पैसे आते हैं, जो दौलत होती है, जो रोज़गार इंसान कमाता है, जो कारोबार करता है, उसमें भी कोई बरकत नहीं होती है। ऐसा है। सो मेरे चीज़ों, एक मजबूत घर जो है इख्तियार से नहीं बल्कि मोहब्बत से, तरबियत से और खुदा के कलाम से बनता है। याद रखें, ये आपका रोब और दबदबे से नहीं बनता, मारकूट से नहीं बनता, या फिर आपके ऐसे रवैये से जिसमें आप हर रोज़ अपने बच्चों को, अपनी बीवी को या अपने खावन को या अपने घर के अंदर तमाम अफराद को आपके ज़ेरे असर या फिर आप
ایک ڈکٹیٹر کا سرویہ اختیار کریں تو یہ ایک مضبوط گھرانے کی بنیاد نہیں ہے۔ ایک مضبوط گھرانہ جو ہے اس کی بنیاد محبت کے اوپر ہے، اس کی بنیاد تربیت کے اوپر ہے، اس کی بنیاد خدا کے کلام کے اوپر ہے۔ آج اگر آپ اپنے آپ کو درست کر لیں گے تو آپ کے بچے بھی درست ہو جائیں گے۔ آپ بچوں کو کہتے ہیں بھائی صاحب اس کے لیے دعا کریں، آپ مجھے کہیں بھائی صاحب میرے لیے دعا کریں، میں درست ہو جاؤں گا تو میرے بچے بھی درست ہو جائیں گے۔ کیونکہ ہم خود اپنے اندر بے شمار غلطیوں کو جب ڈھونڈ لیتے ہیں اور ان کو درست کرنے کی کوشش ہی نہیں کرتے تو پھر ہم نے اپنی اولاد کے لیے کیا تربیت اور سبق ان کو دینا ہے۔ ہم خود چرچ کی طرف نہیں آنا چاہتے، ہمارا رخ دنیا کی طرف ہے، عزیزوں کی طرف، دوستوں کی طرف، رشتہ داروں کی طرف اور دنیا کے تمام کاموں کی طرف ہمارا رخ ہے، تو ہم اپنے بچوں کو کیا تربیت دیں گے؟ کلام کیا سکھاتا ہے؟ بنیاد جو ہے وہ درست ہونی ضروری ہے۔ اگر میں گھر بنا رہا ہوں تو گھر بنانے سے پہلے مجھے اس گھر کا کوئی نہ کوئی نقشہ تو بنانا پڑے گا نا، کہ بھئی کمرہ کدھر ہوگا، باتھ روم کدھر ہوگا، کچن کہاں ہوگا، یہ ساری چیزیں مجھے پہلے سے تیار کرنی ہے۔ اور نہ صرف نقشہ بلکہ مجھے جو شخص اس گھر کو بنا رہے گا اس کو بھی بتانا ہے تاکہ گھر کی بنیاد جو ہے وہ درست ہو سکے۔ اگر بنیاد ہی غلط رکھی جائے تو عمارت بھی ٹیڑھی میڑھی بن جاتی ہے اور ہم پھر دوسروں کو الزام نہیں دے سکتے کیونکہ آپ نے بنیاد غلط رکھی ہے۔ کئی دفعہ ہماری غلطی ہے، کئی دفعہ ان لوگوں کی جو بنیاد رکھ رہے ہیں ان کی غلطی ہے۔ آپ جو بااختیار ہیں، آپ کو خدا نے اولاد دی ہے، آپ اپنے اپنے گھر کے سربراہان ہیں، آپ اپنے گھر کے ذمہ دار ہیں، آپ اپنے گھر کے خادم بھی ہیں، پاسٹر بھی ہیں، راہبر بھی ہیں۔ تربیت آپ کا فرض ہے۔ کلام کہتا ہے تربیت جو ہے محبت کے بغیر ناممکن ہے۔ بائبل میں لکھا ہے کرنتھیوں کی 13ویں باب میں، اگر آپ دیکھیں وہاں محبت کا باب ہے اور وہاں خدا کا کلام کہتا ہے اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں محبت نہ رکھوں تو میں ٹھنٹھناتا پیتل اور جھنجھناتی چھاچ ہوں۔ اگر میں سارا کچھ کر لوں اور میرے اندر محبت نہیں ہے اپنی بیوی کے لیے، اپنے بچوں کے لیے، اپنے گھر کے لیے، تو پھر ہماری بنیاد ہی درست نہیں ہے۔ محبت جو ہے وہ تربیت کا سب سے پہلا عنصر ہے اور خدا بھی ہم سے بے حد محبت کرتا ہے۔ خدا کی محبت کو ہم ذرا تھوڑا سا معائنہ کریں کہ خدا کی محبت کیسی محبت۔ ہمیں خدا کی محبت کی ایک خوبصورت کہانی جو ہے وہ اس مصرف بیٹے کی کہانی سے ملتی ہے جو کہ اپنے باپ کی دولت جو ہے وہ لے کر دور دراز ملک میں چلا جاتا ہے، ایسا ہے، اور بڑا بیٹا تو اس کے پاس ہی ہے لیکن چھوٹا بیٹا جو ہے وہ اپنے دوستوں کے ساتھ، اپنے ان لوگوں کے ساتھ اپنی کمپنی کے اندر رہتے ہوئے وہ باغی ہو جاتا ہے، اپنے باپ کا نافرمان بچہ ثابت ہوتا ہے۔ نافرمانی کا یہ عالم ہے کہ وہ ایک وقت یہ کہتا ہے کہ میری مال کا حصہ مجھے دے دے کیونکہ میں اس گھر میں مزید رہنا ہی نہیں چاہتا۔ اب باپ کی محبت کا ذرا تھوڑا سا محاصرہ کر کے دیکھیے کہ باپ کی محبت کیا ہے۔ وہ تربیت تو کر رہا ہے، وہ محبت بھی کر رہا ہے، لیکن اس کے باوجود بھی ایک بچہ جو ہے وہ باغی نکل آتا ہے۔ کئی دفعہ ہمارے گھروں کے اندر بھی ایسا ہے، کچھ بچے بڑے تابع دار ہیں پر ایک بچہ بڑا خراب ہے جی، بھائی سبا دے واسطے خاص دعا کرو کیونکہ اے بچہ جڑا نا ساڈی گل نہیں مانتا، یہ اپنی ٹیون ہے، یہ اپنے ہی دھن میں مگن رہتا ہے۔ اب باپ جو ہے وہ اس کو اس کا حصہ دے دیتا ہے، وہ کہتا ہے لے بھی یہ تیرا حصہ ہے، جنہ ہوتا ہے اُنہ ہی تیرا ہے، لے کر
جہاں جانا چاہتا ہے چلا جا، اور وہ اپنا فیصلہ خود کرتا ہے۔ باپ سے جدائی کا فیصلہ، جب ہم خدا سے دوری کا فیصلہ کرتے ہیں تو اس کے پیچھے بہت بڑے محرکات پیچھے کار فرما ہوتے ہیں۔ ہماری بیک گراؤنڈ جو ہے وہ، آپ دیکھیں خدا کے ساتھ جب آدم اور حوا باغ عدن کے اندر رہتے تھے تو وہاں کتنا خوبصورت ماحول تھا۔ خدا نے سب چیزیں باغ کے اندر ہی دے رکھی تھی، محنت کا کوئی تصور ہی نہیں تھا، مزدوری کا کوئی تصور نہیں تھا، دکھ کا کوئی تصور نہیں تھا، غم کا کوئی تصور نہیں تھا، موت کا کوئی تصور نہیں تھا، پریشانی نہیں تھی، بیماری ہی نہیں تھی، ٹینشن ہی نہیں تھی، ساری چیزاں بیٹھے بٹھائے مل جاندیاں سن۔ لیکن فیصلہ کیا کیا؟ خدا سے دوری کا، خدا کی محبت۔ آپ دیکھیں خدا اس کے باوجود بھی اپنا فیصلہ سناتے ہوئے ان کے لیے برا قربان کرتا ہے، اور باغ عدن کے اندر پہلی قربانی ہوتی ہے۔ ان کے لیے لنگیاں بنائی جاتی ہیں تاکہ ان کے ننگے پن کو ڈھانپا جائے۔ خدا کی محبت۔ اب مصرف بیٹے کی کہانی میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ باپ جو ہے اس کو مال دے دیتا ہے اور اس کو کہتا ہے بھائی یہ تیرا ہے، جو چاہتا ہے تو کر سکتا ہے۔ اور کئی دفعہ ہم جب تربیت یافتہ نہیں ہوتے، جب تربیت کو رد کرتے ہیں، جب خدا کی نصیحت کو خادموں سے سنتے ہی ہم اس کو رد کرنا شروع ہو جاتے ہیں، تو پھر اس کے نتائج ہماری زندگی میں بڑے بھیانک ہوتے ہیں، بھیانک ہوتے ہیں۔ میرے عزیزو، غور سے سننے کی ضرورت ہے۔ ہم اپنے گھروں کے سربراہ ہیں۔ آج ملک پاکستان میں خاندانی مسائل بڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ غیر قومیں جو ہیں وہ ہمارے بچوں کے اوپر نظر جمائے ہوئے ہیں، کیونکہ ہمارے بچے تربیت یافتہ نہیں ہیں، ان کو اپنی زندگی کا کچھ پتہ نہیں ہے، ان کو اپنے مذہب کا کچھ پتہ نہیں ہے، ان کو اپنی مسیحت کا کچھ نالج ہی نہیں ہے، اور وہ فوراً سے ابلیس کے جو ہے وہ بہکاوے میں آ جاتے ہیں۔ جیسے ہوا، کلام کہتا ہے اگر میں آدمی اور فرشتوں کی زبانیں بولوں محبت نہ رکھوں، محبت میرے عزیزو اپنے گھر کے اندر اصول بنا لیں محبت۔ اب محبت کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ ہر غلطی کو کہیں کوئی بات نہیں، آپ کہیں کوئی بات نہیں یار، آپ جو بھی الٹا سیدھا ہو رہا ہے کہیں یار میں محبت کرتا ہوں، کوئی بات نہیں۔ بچے گناہ کر رہے ہیں، گندی حرکتیں کر رہے ہیں، گالیاں بک رہے ہیں، ہر طرح کی بری باتیں ان کے دل میں ہیں، ہم بچوں سے محبت کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں۔ بچے آوارہ گردی کرتے ہیں، رات کو لیٹ آتے ہیں، ہر روز بچوں پریشان کرتے ہیں، ماں باپ کے لیے جو ہیں وہ وبال جان بنے ہوئے ہیں، ہم بچوں سے اس حد محبت کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں کوئی بات نہیں۔ محبت ہرگز اس کا مطلب نہیں ہے۔ محبت کمپرومائز نہیں کرتی ہے۔ کلام کیا کہتا ہے؟ محبت نازیبا باتوں سے خوش نہیں ہوتی ہے۔ محبت جو ہے وہ ایسی بات جس کے اندر خدا کا ڈسپلن ہے اس کو محبت بولتے ہیں۔ محبت پھولتی نہیں ہے، محبت شیخی نہیں مار رہی، محبت جو ہے وہ جھنجھلاتی بھی نہیں ہے، وہ تنگ بھی نہیں ہوتی، وہ اپنے بچوں سے پریشان نہیں ہوتی۔ بچے کچھ بھی کر رہے، والدین کے گھٹنے خدا کی حضوری میں جھکے ہوئے ہیں ان کے لیے، والدین ان کے لیے مسلسل دعا میں ہیں، والدین ان کے لیے دعا کر رہے ہیں۔ یہ ہے محبت۔ محبت ایک اصل پاور ہے۔ جب آپ اپنے بچوں سے محبت کے ساتھ پیش آتے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے ہیں، ان کو ڈسپلن کرتے ہیں، اور ڈسپلن کرنے کا سب سے اچھا میتھڈ یہ ہے جب بچے چھوٹے ہیں، جب بچے 2-3 سال کے ہیں، 1 سال کے، 2 سال کے، 3 سال، یہ ہے وہ ایج جب آپ نے بچوں کو کلام سکھانا ہے، جب آپ نے بچوں کو خدا کی باتیں سکھانی ہے، جب آپ نے بچوں کو ڈسپلن، اٹھنا بیٹھنا بات کرنا طریقہ سکھانا ہے۔ اور سکھانے کے لیے سب سے پہلا اصول یہ ہے کہ آپ خود پہلے اپنے آپ کو سیدھا کر لیں۔ جے کار چ وڈیاں وڈیاں گالاں
تو تسی کو پتر تو گال نہیں کڑنی. مجھے بتائیں کیا ایسا ممکن ہے کہ باپ گالیاں دیتا ہو اور بچہ سن کے کہ پاپا تسی مینوں تے کہندے ہو گالاں نہ کڈو تے آپ ہی تسی گز گز دیاں گالاں کڈتے جے. کس طرح کیسے ہم ان سے مطلب بھلائی کی توقع کر سکتے ہیں میرے عزیزو؟ تربیت تو ضروری ہے، لیکن سب سے پہلے تربیت کا آغاز ہم نے خود اپنے آپ سے کرنا ہے. ہمیں اپنے آپ کو درست کرنا ہے تاکہ ہمارے بچے گھر کے نظام کو بہتر چلا سکیں. اگر ایک لڑکی جو ہے اس کو گھر کے اندر ہی تربیت نہیں ملے گی تو وہ اگلے گھر جا کے کیا کرے گی؟ مجھے بتائیں. جب گھر کے اندر ہی اس کی ماں اس کو روزانہ اپنے بہنوں بھائیوں رشتہ داروں کی تمام تر برائیاں کرتی ہوئی نظر آئے گی تو انہیں اگے جا کے بھی یہی کام کرنا ہے. اگے جا کے تسی کی توقع اور بہت خوبصورت کام کرے گی؟ نہیں کرے گی، کیونکہ اس نے گھر سے تربیت ہی یہ لی ہے کہ جنیاں بھی بریاں گلاں نے وہ ساریاں ہی کرنیاں نے. اور ہم مزے لے کے بچوں کے سامنے یہ باتیں کرتے ہیں اور پھر ہم بچوں کو کہتے ہیں پتر ہے نہیں سی کرنا، کیونکہ آپ کو انہوں نے کرتے دیکھا ہے یہ کام. آپ کو انہوں نے جھوٹ بولتے، گناہ کرتے، بری باتیں کرتے، گالیاں بکتے، ہر طرح سے ناپاک حرکتیں کرتے دیکھا ہے. تو آپ کس طرح سے آپ لوگوں کو کہہ سکتے ہیں، بچوں کو کہہ سکتے ہیں کہ یار یہ کام نہیں کرنا؟ میرے عزیزو، محبت اس وقت کام کرتی ہے جب ہم ایک دوسرے سے محبت کریں. ہمارا بھائیوں بہنوں کے ساتھ، ہمارا رشتہ داروں کے ساتھ، ہمارا خادموں کے ساتھ، ہمارا لوگوں کے ساتھ تعلق محبت سے بھرا ہوا. یہ ہے تربیت میرے عزیزو. محبت کے بغیر میرے عزیزو گھر کے اندر تربیت ناممکن ہے. اور بغاوت اسی وقت ہی جنم لیتی ہے جب آپ محبت نہیں کرتے ہیں. بغاوت اس وقت جنم لیتی ہے جب آپ بچوں کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے نہیں، ان کی چھوٹی چھوٹی باتوں کو سنتے نہیں ہیں، آپ ان کے مسائل کا حل تلاش نہیں کرتے، ان کی چھوٹی چھوٹی خواہشوں کو پورا نہیں کرتے ہیں. ہاں آپ کہہ سکتے ہیں کہ بھائی صاحب بہت خواہشات ہیں، بچے تو ہر روز مانگتے رہتے ہیں، ہم کیا کریں؟ یقینی طور پر. لیکن میرے عزیزو، ہمارے پاس خدا نے وزڈم دی ہے، حکمت دی ہے، اور بچوں کو خدا نے صبر اور تحمل دیا ہے. بہت ساری فیملیز ہیں جو آج اپنے بچوں کو درست راہ پر لے کر آتی، اور آج ہمارے پاس جتنے خاندان بیٹھے ہیں میں ان کے بچے، نوجوان بچوں کو دیکھتا ہوں. دے آر ویری بیوٹیفلی مینج. ہمارے سنڈے اسکول کے اندر ریگولر بچے آتے ہیں، کلام کو سیکھتے ہیں، بچپن ہی سے وہ اپنے گھروں کے اندر تعلیم حاصل کر رہے ہیں. سو میرے عزیزو، محبت کے بغیر جو ہے وہ بغاوت جنم لے لیتی ہے، اور جہاں محبت نہیں ہے پھر آپ بچوں کو روک نہیں سکتے. تربیت کے بغیر محبت کمزور پڑ جاتی ہے. سو اس لیے ضروری ہے، اگر آپ گھر کے سربراہ ہیں، اگر آپ مالی ہیں، تو پھر آپ پودے کو پانی بھی دیں گے اور اس کو تراش خراش بھی کریں گے، اس کو خوراک بھی دیں گے، اس کو کاٹیں گے بھی. اگر آپ صرف اس کو خوراک ہی دیتے رہیں تو یہ آپ اچھے مالی نہیں ہیں. وہ تو بڑھے گا اور بڑھتا جائے گا اور لوگ اس کی تعریف نہیں کریں گے، کیونکہ وہ آوارہ ہی بڑھ رہا ہے، اس کو کوئی اس کی شیپ نہیں ہے. There is no shape. سو میرے عزیزو، ہمیں اپنے بچوں کی تربیت کریں، پہلے محبت سے بات کریں اور پھر اس کی اصلاح کاری کریں. اس کو دیکھیں کہ بیٹا آپ نے ایک غلط کام کیا ہے، آپ کو درست طریقہ اپنانے کی ضرورت ہے، آپ کو اس طرح سے بات کرنا چاہیے، آپ کو اس طرح کی تربیت اختیار کرنی چاہیے، آپ کو ایسا رویہ اختیار کرنا چاہیے. سو تربیت کا دوسرا حصہ ہے ڈسائپلشپ، جس کو ہم روحانی تربیت کہتے ہیں. کلام کیا کہتا ہے؟ استشنا کی کتاب اگر آپ دیکھیں، خدا نے بنی اسرائیل قوم کو اپنی اولاد کے لیے ایک بڑا حکم دیا، اور خدا نے کہا کہ تو ان کو اپنی اولاد کے ذہن نشین کرنا، اور گھر بیٹھے اور راہ چلتے اور لیٹتے اور اٹھتے وقت ان کا ذکر کیا کرنا، یعنی کلام کی باتوں کا. جو توریت کے اندر کلام کی باتیں ہیں، بائبل کی باتیں ہیں، ان کا ذکر ہر روز کیا کرنا. آج کل ہم آڈیو بائبل ڈسٹریبیوٹ کرتے ہیں، کئی فیملیز کے پاس موجود ہیں، اور آڈیو بائبل ایک بہت بڑا ٹول ہے آپ کے پاس گھروں کے اندر بائبل کو سننے کا. جب آپ گھر کے اندر بائبل مقدس لگا دیتے ہیں
बच्चे कुछ ना कुछ ज़रूर सुनते हैं, ज़रूर सुन लेते हैं। शायद वो सारा दिन कॉलेजेस में, यूनिवर्सिटीज़ में, जॉब्स में बिजी हैं, बट आपका काम है आपने उनको कलाम की तरबियत देनी है, रूहानी तरबियत है। जब तक एक बच्चा या बच्ची, नौजवान बच्चे खासकर, जब तक उसको बाइबल मुकद्दस का नहीं पता, अपने मज़हब का नहीं पता, अपनी रिलीजन का नॉलेज नहीं है, वो बहुत जल्द बहकावे में आ जाता है, क्योंकि उसको नॉलेज नहीं है। एक बात सिखाई गई है लेकिन उसको बैकग्राउंड का पता नहीं। आपको पता है जब हवा के पास इब्लीस आया तो उसने उसको क्या कहा? जब हवा ने वो फल देखा और वो देखने में बड़ा खुशनुमा था, उसके अंदर उसको पाने की ख्वाहिश पैदा हुई, उसको खाने की ख्वाहिश पैदा हुई, तो इब्लीस ने कहा क्या वाकई ही खुदा ने तुम्हें इस दरख्त का फल खाने के लिए मना किया है? उससे क्या पैदा होता है? उससे शक पैदा होता है, उससे शक पैदा हुआ। और आज जो है जब आपके पास कलाम का थोड़ा सा नॉलेज होता है, बाइबल मुकद्दस का एक महदूद नॉलेज जो है, ये भी ख़तरनाक है। जब आपको अपने ही मसाइल और सवालों का जवाब आपको नहीं मिलता तो फिर शक पैदा होता है। और शक का फ़ायदा कौन उठाता है? इब्लीस उठाता है। इब्लीस फौरन से कहता है कोई बात नहीं, ये तो झूठ बात है, जो तुम बता रहे हो ये झूठ है। तुम जब इस दरख्त का फल खाओगे तो तुम खुदा की मानंद बन जाओगे। He is saying same like आज भी पाकिस्तान में, दुनिया में मसीहों के ऊपर इब्लीस धोखे की स्पिरिट को डालता है और बड़ी आसानी से वो इस जो है धोखे के अंदर आ जाते हैं। समझे? और आपके लिए आज खुदा हमें ये सिखा रहा है कि हमें अपने बच्चों की जो है वो उठते बैठते चलते फिरते हमें कलाम को ज़हन नशीन रखना है। और बाइबल मुकद्दस इमसाल की किताब में कहती है लड़के की उस राह में तरबियत कर जिस राह पर उसे जाना है, वो बूढ़ा होकर भी उससे नहीं फिरेगा। आज हमें कितने ही लोग मिलते हैं, कितने बातों को हम सुनते हैं, क्या हम उनको फॉलो कर लेते हैं? नहीं करते। क्यों? क्योंकि हमारे बुनियादों में, हमारी जड़ों के अंदर कलाम बसा हुआ है। हमें अपने मसाइल का हल बाइबल मुकद्दस के अंदर से मिला है। हमारी बुनियाद खुदा है, यीशु है, बाइबल मुकद्दस हमारी बुनियाद है। सो मेरे अजीजों, आज तरबियत की जिम्मेदारी पास्टर नहीं है। हाँ, पास्टर भी है, लेकिन 10 to 20% पास्टर हो सकता है। संडे को एक दफ़ा आप आते हैं मेरे पास, आप कलाम को सुनते हैं, लेकिन ज़रा गौर कीजिए 24 घंटे बच्चे आपके पास होते हैं, आपके ज़ेरे साया होते हैं, आप घरों के सरबराहान हैं। What you are doing? क्या आप तरबियत कर रहे हैं? बच्चे खुद ब खुद खुदा की राह पर नहीं आते हैं। ऐसा नहीं है कि आप बटन दबाएं थे बच्चे बिल्कुल सीधे हो जाएं। वाह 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 वाह, बस बटन ही दबाना है जी, मैं जानते ही बच्चियां ने हैं जनाब। कई दफ़ा खौफ और डर की वजह से भी लोग चर्च आते हैं, मेरे प्यो ने डंडा फाड़ना, मेरे चर्च भजो, है नहीं? खौफ और डर जो है वो नुकसानदेह है। जब बच्चों का दिल करता है खुदा की राह पे जाने का, वो हकीकी निजात याफ्ता शख्स बन जाता है। उन्हें सिखाना पड़ता है मेरे अजीजों, उन्हें बताना पड़ता है, उनकी तरबियत करनी पड़ती है, उनकी रहनुमाई करनी पड़ती है। और बच्चों की तरबियत वालिदैन की जिम्मेदारी है, हकीकी फर्स्ट प्रायोरिटी है। दुनिया की सारी चीज़ें छोड़कर सबसे पहले आप अपने बच्चों के जिम्मेदार हैं। हम बच्चों को दुनिया के हाथों में छोड़ देते हैं, जा भैया कर रहे, अभी छोटे छोटे बच्चों को हम लोगों के हाथों भेज देते हैं। वी नेवर नो दैट व्हाट इज गोइंग ऑन, क्या होगा। जरा होश के नाखून लें। दुनिया दरिंदों से भरी हुई है, दुनिया खतरनाक है। ईमानदार लोग जो हैं वो हमेशा ईमान की हालत में होते हैं, दुआ की हालत में होते हैं। और आज बगाड़ में सबसे बड़ी वजह
ہمارا میڈیا ہے، سوشل میڈیا، دنیا میں انٹرنیٹ کا غلط استعمال۔ میں تو بڑوں کو بھی دیکھتا ہوں یہاں گلی محلوں میں وہ گیمیں کھیلتے نظر آتے ہیں، مجھے بڑی حیرت ہوتی ہے کہ یار یہ اتنے میچور لوگ گیمیں کھیل رہے ہیں تو بچے کیا کریں گے؟ بچے کیا کریں گے؟ مطلب کوئی کام نہیں ہے، کوئی توجہ ہی نہیں ہے بچے جو مرضی کر رہے ہیں، they damn care about that۔ والدین مصروف ہیں، بچے اپنا خود ہی بیچارے جو بھی کر رہے ہیں ان کو کوئی نالج نہیں ہے۔ کردار کی تعمیر کریں۔ کلام کہتا ہے افسیوں 6:4 میں، آئے اولاد والو تم اپنے فرزندوں کو غصہ نہ دلاؤ بلکہ خداوند کی طرف سے تربیت اور نصیحت دے دے کر ان کی پرورش کرو۔ کیا کرو جی؟ تربیت اور نصیحت۔ تربیت بولیں، تربیت اور جب موقع ہوتا ہے نا اسی وقت تربیت کرنی چاہیے۔ اسی چھاڑ دینے چل موقع آئے گا تو پھر کریں، نہیں، وہ موقع ہاتھ سے چلا گیا ہے۔ جب آپ نے موقع کھو دیا ہے پھر آپ کو گڑے مردے اکھاڑنے کی ضرورت نہیں ہے، اس سے کچھ بھی نہیں ہوگا۔ جب موقع ہوتا ہے تربیت اسی وقت ہی کرتے ہیں۔ اگر کسی بچے نے غلطی کی ہے آپ فوراً سے گھر پہ آ کر یا خاموشی میں تنہائی میں آپ بچے سے بات کریں، آپ اس کی تربیت کریں، اس کی نصیحت کریں، اس کو بتائیں بیٹا یہ آپ نے آج یہ بات میں نے نوٹس کیا ہے، آئی تھنک دس از ناٹ گڈ، یہ اچھا نہیں ہے، میرے خیال میں یہ اچھا نہیں ہے۔ ہمیں خدا کے کلام کی طرف اپنا دھیان لگانے کی ضرورت ہے۔ آپ کی ذمہ داری ہے اور ضبط نفس ہے، یہ خود نہیں آتے ہیں، یہ سکھانے پڑتے ہیں میرے عزیزو۔ جیسے ایک سپاہی جو ہے جب وہ فوج میں جاتا ہے تو وہ پہلے تربیت لیتا ہے، اس کی ٹریننگ ہوتی ہے، ٹریننگ کے بعد وہ تربیت حاصل کرنے کے بعد وہ جنگ کے میدان میں اتر جاتا ہے۔ ہم بغیر کسی ٹریننگ کے بچوں کی شادی کر دیتے ہیں۔ خدا کا خوف کرے، نہ بچہ پڑھیا، نہ بچہ کوئی کام کرتا، بچہ آوارہ گرد، نشئی، کہنے ہیں بھئی شادی دے بعد ٹھیک ہو جائے گا، ہے کوئی تربیت نہیں ہے۔ بچوں کی شادی کرنا ہمارے نزدیک مسائل کا حل ہے، کیا ایسا ہے؟ مجھے بتائیں۔ وہ شادی تو خود مسائل لے کے آ رہی ہے، شادی تو خود جو ہے ایک بڑی رسپانسبلٹی کا نام ہے، بہت ہی زیادہ جو ہے اس کے اندر تربیت یافتہ آپ کو ہونا ضروری ہے۔ آپ کو اپنی بیوی کو پالنا ہے، اپنے بچوں کی تربیت کیسے کرنی ہے، فائنینشل مینجمنٹ کیسے کرنی ہے، گھر کے اندر بے شمار مسائل ہیں، اور ایک خاوند کے لیے، ایک بیوی کے لیے ایک اچھا معیاری خاندان اور گھرانہ بنانے کے لیے اس کو تربیت کی ضرورت ہے، اور وہ تربیت آپ نے دینی ہے۔ جب گھر کے اندر ہی بچے جو ہیں وہ بے شمار نیگیٹو باتیں اپنے خاندان کے لیے سنیں گے تو ایک بیٹی اور بیٹا جب اپنے خاندان کو بلڈ کریں گے تو وہ اسی طرز پہ بنائیں گے جو اس نے اپنے ماں باپ سے سیکھا تھا۔ پھر تسی کہو گے بھائی صاحب اے بچلی دعا کرو، اے لڑتے بہت نے آپس سے، پہلے نہیں سن لڑتے، 3 سال محبت دی شادی رہی ہے نا دی، شادی دے بعد لڑنا شروع ہو گئے۔ کیوں؟ کیونکہ ان کی تربیت نہیں ہے۔ گھروں کے اندر ہر روز ان کو ایک ہی بات سکھائی جاتی، بھئی جدوں تیرا بیاہ ہونا ہے تو بڈھی نو دبا کے رکھنا ہے آپ نے، اور عورت کو یہ سکھائے بھئی جدوں تیرا بیاہ ہو جانا ہے تو بھئی جاندے ہی اپنے بندے نو کینڈے چ کر لینا، آپ نے کیچ کر لینا، پھر تو دیکھنا نہیں پیچھے۔ اور وہی بچہ جو اپنے ماں باپ کا فرما بردار تھا، ماں کی بات مانتا تھا، باپ کی بات مانتا تھا، وہی بچہ کہتا ہے ماں میں تیری گل نہیں سننی، میں پیو دی گل نہیں سننی، میں وقت ہونا ہی، بس میں جا رہی ہوں۔ وہ کہے بھئی میں بیاہ کر کے تے نقصان کر لیا، میرا بیٹا میرے سے جدا ہو گیا ہے، ایک ہی بیٹا تھا وہ جدا ہو گیا ہے۔ کیوں؟ کیونکہ اس کی تربیت نہیں، آپ نے اپنے بچوں کی تربیت نہیں کی ہے،
खुदा का निज़ाम समझने की कोशिश करें। तरबियत बरकत को लेकर आती है, खुदा बरकत को लेकर आता है। कलाम में लिखा है अब्रानियों 12:6 में, क्योंकि जिससे खुदावन मोहब्बत रखता है उसे तंबीह भी करता है, जिसको बेटा बनाता है उसके कोड़े भी लगाता है, कोड़े भी लगाता है। कभी आपने अपने बच्चों को सख्त हाथ लगाए हैं? कई दफ़ा हाथ लगाए होंगे, लेकिन हम लगाते तो ज़रूर हैं, लेकिन उसका कोई खातिर खा फ़ायदा नहीं होता, क्योंकि बच्चे वही काम दोबारा दोबारा कर रहे होते हैं। हम उनको वॉच नहीं करते हैं। जब वो बहुत ज़्यादा ढीठ हो जाते हैं फिर सानू याद आता है नहीं यार तरबियत करनी चाहिए सी, क्योंकि वो ढीठ हो चुके होंगे ने उदों तक। इट जो पक जाए ना फिर वो दोबारा तो गारा नहीं बन सकती, या फिर वो मिट्टी की हालत में नहीं आ। जब वो ईंट पक गई है, वो ईंट बन गई है, वो पक गई है, वो पत्थर बन चुका है, उसको कुछ नहीं किया जा सकता। मेरे अजीज़ों, इसलिए तरबियत का एक वक्त है, तरबियत और नज़्म ज़ब्त का एक वक्त है। तरबियत देना शुरू करें। जहाँ तरबियत नहीं होती है वहाँ पे इंतशार पैदा होता है, वहाँ पे कुछ भी नहीं होता, और बग़ैर लीडर के अदारा नाकाम हो जाता है, बग़ैर कानून के मुल्क भी टूट जाते हैं, बग़ैर निज़ाम के घर तबाह व बर्बाद हो जाते हैं। घरों का कोई निज़ाम होना चाहिए। चर्च आने का वक्त है, जाने का वक्त है, काम पे जाने का वक्त है। जहाँ डंडा होता है हम फ़ौरन भागते हैं। फैक्ट्रियां जो जानते हो ना, पता होता है भाई कार्ड पंच करना है, 1 मिनट भी उत्ते हो गए तो साड़ी हाज़िरी नहीं लगनी। क्यों? क्योंकि ऊपर बॉस का डंडा है, बॉस सख्त है, सख्त है, वो नरम नहीं है, वो सख्त है। जो ही आप कोई गलती करें फौरन से आपको कहता है भाई कारी भाई मेरे को ना आई, और भी बंदे बड़े ने मेरे को काम वास्ते। लेकिन खुदा का हम नाजायज़ फ़ायदा, खुदा जो नरम है, हलीम है, प्यार करता है, नज़्म व ज़ब्त सिखाने की कोशिश करता है, तरबियत कर रहा है, हम उसका नाजायज़ फ़ायदा उठाते हैं। हम जब अपने घरों के अंदर नज़्म व ज़ब्त को नहीं लेकर आते हैं, घर बिखर जाता है। तरबियत होना ज़रूरी है, और खुदा का कायम करदा निज़ाम उसको सीखने की ज़रूरत है। मेरे अजीज़ों, हमें खुदा ने अकेले नहीं रहने दिया। कलाम में लिखा है खुदा ने आदम को बनाकर क्या कहा? आदम का अकेला रहना बुढ़िया नु ज़्यादा आयत आती है, बहनों को हमारी ज़्यादा ये आयत आती है, इसलिए वो अकेला छोड़ती नहीं किसी मुकाम पे भी, किसी दूसरी हवा दे पीछे ना लग जाए हैं। वो भी यही सीखी हुई है, आदम का अकेला रहना अच्छा है। जिथे भी जानिया नाल ही चली जानिया, आ जाए मैं भी नाल ही जानी, पता तो चले कि कौन है। तो बड़ा ज़रूरी है। कलाम भी हमें ये सिखाता है कि हमें एक मददगार फराहम किया गया है, हमारे लिए एक मददगार खुदा ने दिया है। इसलिए इस निज़ाम के अंदर रहकर हमें एक दूसरे के साथ मिलकर अपने घर का बंदोबस्त करना है। और कलाम हमें सिखाता है पैदाइश 2 बाब 24 आयत में, इस वास्ते मर्द अपने माँ बाप को छोड़ेगा और अपनी बीवी से मिला रहेगा, वो एक तन होंगे। बच्चे कहते भाई साहब देखो कलाम च लिखा है माँ बाप को छोड़ेगा, तो सानू तो छड़ना ही पैना है माँ बाप को। अक्सर औकात हम इस आयत की गलत तशरीह करके अपने घर का निज़ाम ही ख़राब कर देते हैं। मेरे अजीज़ों, कई ऐसे बाइबल के हवाले हैं जिनकी हम गलत तशरीह अपने जहनों में करके बैठे हुए हैं और अपने घर के निज़ाम को ख़राब किया हुआ है। कलाम ये हरगिज़ नहीं कहता कि आप अपने वालिदैन को छोड़ दें। वालिदैन आपकी बैकबोन है, आपकी जो है बुनियाद है, वो आपको सिखाने वाले हैं, वो आपके मदद के मुस्तहक हैं। जब वो बूढ़े हो चुके हैं वो आपकी मदद के मुस्तहक हैं। जब आप छोटे थे वो आपसे प्यार करते थे, आपको हर तरह की उन्होंने आपको मुहैया किया है, आपकी हिफाजत की, आपकी चीज़ों की, आपकी केयर की है। इसलिए नहीं कि शायद उनकी ये जिम्मेदारी है, नहीं, वो आपसे मोहब्बत करते हैं। इसलिए जो बच्चे हैं उनको वालिदैन को कभी नहीं छोड़ना चाहिए, हरगिज़ नहीं छोड़ना चाहिए। किसी मकाम पर भी उनको छोड़ना नहीं चाहिए, किसी जगह पर भी उनको तन्हा नहीं होने देना चाहिए। लेकिन इसका हरगिज़ ये भी मतलब नहीं कि आप अपनी बीवी को या अपने खावंद को कहीं भी होन में। अब यहाँ पे 2 चीज़ें हमारे घरों के अंदर, एक तरफ माँ जोर मार रही, उधरों बुढ़ी जोर मार रही, तो बंदा बिच सूली चढ़िया होता है, बंदा सूली चढ़िया है, उधरों माँ खिंचदी मेरा बेटा
और दोनों बीवी, जानू इधर आ जाओ, हैं? वो बेचारा थे फंस जाता है। अच्छा वो करे, अब वह करे क्या? अब चूंकि घरों के अंदर डिसिप्लिन ऐसा नहीं है कि हमें एक नौजवान बच्चे की इस तरह से केयर करनी, हमें रिस्पॉन्सिबिलिटी का अंदाज़ा नहीं है कि अब वो बेटे के साथ साथ एक खामंद भी है और एक बाप भी है। वालिदैन जो हैं वो अभी भी उसको नन्हा मुन्ना बच्चा ही समझते हैं। और मैंने कई दफ़ा घरों में जाकर देखा है, लोग जो बुज़ुर्ग वालिदैन हैं वो अपने बच्चों के घरों को तबाह करके बैठे होते हैं, क्योंकि ना वो अपने नौजवान बच्चों की जो बीवियां हैं उनको दिल से एक्सेप्ट करते हैं, ना उनको दिल से प्यार करते हैं, ना उनको अच्छा मकाम देते हैं, ना अपने बहुओं को अपनी इज्जत देते हैं, और हर मुकाम पे उनको कोई ना कोई ताना मारते ही रहते हैं। और उससे क्या होता है, घरों के अंदर आप अपने बच्चों का नुकसान कर रहे हैं, अपनी ही बेटे का, अपनी बेटी का नुकसान कर रहे हैं, अपने बच्चों के खानदान में आप क्या कर रहे हैं? थिंक अबाउट दैट, व्हाट यू आर डूइंग। ये डिसिप्लिन नहीं है। डिसिप्लिन ये है कि आपने अपने बच्चों की फिक्र करनी है और उम्र के साथ साथ जो जो माहौल उनका डेवलप हो रहा है उसको अडॉप्ट करना है। आपने भी अपने अंदर चेंजेस को लेकर आना है। ये नहीं है कि अब वो बच्चा है तो वो नन्हा मुन्ना बच्चा है, अब वो वालिद बन गया है या वालिदा बन गई है, वो बच्चों की माँ भी है, और इसी तरह जैसे आप ऐसे ही वो है। सो हमें मेरे अजीजों खुदा के कलाम को समझना है। तरबियत के लिए ज़रूरी है, शौहर रहनुमा है। शौहर क्या है? रहनुमा है, मसीह के ताबे होना चाहिए उसको। और बीवी मददगार है। बीवी रूहुल कुदस नहीं है, बीवी खुदा नहीं है, बीवी बंदे दे उत्ते नहीं है। खुदा ने उसको जो तरबियत दी है, जो तरतीब दी है, उसके ताबे रहने के लिए उसको कहा है, ताबेदारी के लिए कहा है, मददगार होने के लिए कहा है। और कई दफ़ा जब हम फंस जाते हैं तो फिर हम मदद लेते हैं। क्या ख्याल है, मुझे बताएं। अगर कोई काम आपसे नहीं हो रहा तो आप क्या करेंगे? अपने दोस्त को कॉल करेंगे, यार ये काम मेरे को नहीं हो रहा, मेरी ज़रा मदद ते कर। वो आपको आइडिया देगा या फिर वो आपके मसले का हल करेगा। ऐसा ही है। मददगार का मतलब है कि वो आपसे ज़्यादा नॉलेज रखता है। ज़रा गौर कीजिए, कलाम में औरत को खुदा ने आपसे ज़्यादा नॉलेज दिया है चीज़ों का, घर का बंदोबस्त करने के लिए। आपसे ज़्यादा नॉलेज औरतों का है। इसलिए भाइयों, मददगार दी सुनो। जरा मददगार है ओदी भी सुन लिया करो। मददगार पुकार पर कह रहा होता है, बंदे है ना काम करी, खराब हो जाएगा काम सारा। बंदा कहता नहीं मैं करना ही है, जे तू कह छड़े फिर समझ ले मैं करना ही। सो हम कई दफ़ा ऐसी तरबियत को रद्द करते हैं। कलाम कहता है शौहर रहनुमा है, बीवी मददगार है, और बच्चे उनकी तरबियत के अंदर हैं। सो ये खुदाई निज़ाम है मेरे अजीज़ों। अगर हम खुदाई निज़ाम के ताबे नहीं होंगे तो फिर हम खुदा के कलाम के मुताबिक बरकत को हासिल नहीं करेंगे। आज हमारे मुल्क के अंदर आप देखिए कौन से मसाइल जन्म ले रहे हैं। बच्चियां जो हैं वो घरों को छोड़ रही हैं, गैर कौमों में शादियों का तस्वर बढ़ता चला जा रहा है। क्यों? क्योंकि हमारे घरों के अंदर बुनियाद ही नहीं है, हमारे घरों में कलाम ही नहीं है, हमारे घरों में खुदा का कोई कलाम राज ही नहीं करता है। सो हम जल्दी से अबलीस के बहकावे में आ जाते हैं और फौरन से हमारे अंदर शक आता है, झूठ को हम सच मान लेते हैं और खुदा की तरबियत को रद्द करते हैं। और क्या होता है, जब हम सूअरों की फलियां खाना शुरू होते हैं फिर सानू याद आता है, ओ नहीं यार, मेरे बाप के घर में तो नौकर भी मुझसे अच्छा खाना खाते थे, आओ बाप के घर में चले हैं। जब पानी सर से निकल जाता है फिर हमें याद आए। सो हमें क्या करना है? हमें तरबियत करनी है, हमें अपने घर की तरबियत करनी है, अपने बच्चों की तरबियत करनी है। गुनाह को अपने घर से दूर रख। कलाम कहता है बस जिस तरह एक आदमी के सबब से गुनाह दुनिया में आया, गुनाह के सबब से मौत आई और मौत सब आदमियों में फैल गई। मौत उस वक़्त आती है जब घरों के अंदर गुनाह आता है, और गुनाह उस वक़्त आता है जब घरों के अंदर तरबियत नहीं होती है, खुदा नहीं होता है।
تو خدا نے آدم کو قیادت کرنے کے لیے کہا تھا، آدم نے نہیں کی قیادت، سکھایا نہیں، اور ہوا کو صحیح طور پہ تربیت نہیں دی۔ ہوا کے اندر یہ شک تھا کہ شاید جو خدا نے کہا ہے ہو سکتا ہے کوئی جھوٹ بات ہو، یا کوئی جیسے یہ بتا رہا ہے کہ یہ تو غلط بات ہے، اگر سارے پھل کھا رہے تو اس میں کیا فرق پڑتا ہے۔ سو میرے عزیزو، ہمیں اپنے گھروں کے اندر اگر سکون چاہیے، برکت چاہیے، آپ کے بچے، آپ چاہتے ہیں میرے بچے بڑے ہو کر بڑے شعبوں کے اوپر فائز ہوں، اچھی جابز کریں، اچھے کاروبار کریں، روزگار کمائیں، ہمارے گھروں میں پیسے کی کمی نہ ہو، دنیا میں باہر کے ملکوں میں جائیں، تو پھر تربیت ضروری ہے۔ بے سکونی ختم ہو جائے گی، پریشانی ختم ہوگی، ذہنی دباؤ ختم ہوگا، جھگڑا ختم ہو جائے گا، اور ہمارے اندر تربیت جب نہیں آتی ہے تو پھر ہمارے اندر پختگی بھی نہیں آتی ہے۔ تربیت جب بھی ہوتی ہے اس کے اندر تلخی ضرور ہوتی ہے، ہمیشہ یاد رکھیں۔ کلام بھی ہمیں سکھاتا ہے ہر قسم کی تنبیہ جو ہے وہ خوشی کا باعث نہیں ہوتی ہے۔ جب آپ بچے کو تربیت کرتے ہیں تو بچے خوش نہیں ہوتے۔ ٹی وی جب بند کرتے ہیں ان کا منہ بن جاتا ہے، ہن ٹی وی بند ہو گیا ہے، اب موبائل کھینچ لیا ہے، بچوں کا منہ بن جاتا ہے۔ کئی دفعہ آپ بچوں کو منع کرتے ہیں کسی چیز سے، ان کا منہ بن جاتا ہے، کیونکہ وہ کام کرنا چاہتے ہیں، لیکن آپ نے سٹاپ کرنی ہے چیزوں کو، تربیت کرنی ہے، تنبیہ کرنی ہے۔ وہ غم کا باعث تو ہے لیکن وقتی طور پر، لیکن جب وہ ان چیزوں کو سہتے سہتے آہستہ آہستہ پختہ ہو جائیں گے، وہ عادی ہو جائیں گے، اس ڈسپلن کے دائرے کے اندر آ جائیں گے۔ ہاللیلویہ۔ سو میرے عزیزو، پھر خدا کا منصوبہ ہماری زندگی میں پورا ہوگا، اور ہمارے گھروں کے اندر بحالی آئے گی، اور ایک مضبوط اور خدا ترس گھرانہ محبت سے بنتا ہے، تربیت سے بنتا ہے، اور خدا کے نظام کے تابع رہنے سے بنتا ہے۔ آئے ہم سب کھڑے ہوں اور اپنے اپنے لیے ہم دعا مانگیں۔